बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सुहेल बड़ाइच और आज का जो वीलॉग है, ये जो बैरूनी सूरत हाल है, आलमी सूरत हाल है, उसके पाकिस्तान पर क्या असरात पड़ रहे हैं और आगे जाकर इनका किस हद तक पाकिस्तान की दाखिली सूरत हाल पर असरअंदाज होंगे। सबसे पहले तो अब तक की अगर आलमी सूरत हाल का जायज़ा लें तो बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि ये जंग लंबी चलेगी, लेकिन अब मेरा ये ख़्याल है कि ये जंग लंबी चल नहीं सकती, क्योंकि अमेरिका और यूरोप और इसी तरह अरब के अंदर एक-एक दिन जो है ये मुश्किल तरीन हो रहा है। इससे महंगाई बढ़ रही है, इससे लोगों में टेंशन बढ़ रही है, इससे ओवरऑल इक़्तिसादी कसाद गुज़ारी पैदा हो रही है और अमेरिका को और अरब ममालिक को किसी को सूट नहीं करता कि ये लड़ाई को लंबा किया जाए, मासिवाए ईरान के। लेकिन अगर ईरान की मिज़ाइल कैपेसिटी जो है लॉन्चर की ख़ासकर, अगर मिज़ाइल हों भी और लॉन्चर ना हों और उस पर कोई फैटल वार हो जाए, तो फिर शायद ये लड़ाई जो है ये महदूद हो सकती है और फिर रास्ते जो हैं वो खुल सकते हैं, और अगर रास्ते खुल गए तो बहुत सारे हालात जो हैं वो नॉर्मल हो जाएंगे। अब आते हैं कि इस जो सूरत हाल है उसमें पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। तो पिछले 3 साल में पाकिस्तान पर कोई बैरूनी दबाव नहीं था और पाकिस्तान बैरूनी दबाव से आज़ाद अपनी पॉलिसियाँ बना रहा था और अपने मामलात तय कर रहा था। पाकिस्तान को तालिबान से प्रॉब्लम थी और पाकिस्तान को बलूचिस्तान से प्रॉब्लम थी, और इसमें दुनिया में बज़ाहिर अगर कोई खुफिया तौर पे भारत या कोई इज़राइल इमदाद भी कर रहे थे तो ज़ाहिर ही करने को तैयार नहीं थे, या अफ़गानिस्तान। लेकिन अब की जो सूरत हाल है, मईशत पहली दफ़ा पाकिस्तान की चैलेंज हुई है, क्योंकि दुनिया भर की मईशत जो है वो चैलेंज हुई है, और पहली दफ़ा मईशत का जो दबाव है वो दाखिली सियासत पर पड़ेगा। और इसमें अगर आप बैनुल-अक़वामी सूरत हाल से रिलेट करें तो ऐसा लगता है कि सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान ने जो दिफाई मुआहदा किया है उसमें ये देखना होगा कि अगर ईरान के बाद की सूरत हाल में सऊदी अरब कहाँ खड़ा होगा। क्या सऊदी अरब आलम इस्लाम का वो मुतबादल लीडर होगा जो इज़राइल के मुखालिफ खड़ा होगा, या कम अज़ कम अमेरिका का इत्तेहादी होगा लेकिन इज़राइल से अपनी जो है वो इख्तिलाफ ज़ाहिर करेगा। और मुझे यूँ ये भी लगता है कि देखें, शाम जो था पहले ईरान का इत्तेहादी था, वहाँ हाफ़िज़ुल असद की हुकूमत ख़त्म हुई, बशार अल असद जो है वो भागने पे मजबूर हो गए रूस। तो अब वहाँ पे जो हुकूमत आई, बड़ी दिलचस्प बात ये थी कि जब सदर ट्रंप सऊदी अरब के दौरे पे आए तो जो सऊदी हुक्मरान थे, सऊदी बादशाह, उन्होंने उसकी सुलह कराई, तो यूँ इस तरह शाम को अपने दायरा असर में ले आए। तो मुझे ये लगता है इसी तरह आप देखें यमन में जो अगर यूएई ने अपना दायरा कार बनाने की कोशिश की, दायरा असर, तो उस पे भी सऊदिया ने बड़ा मुअस्सर जवाब दिया। तो अब ये लगता है कि जो नई आलमी लीडरशिप है आलम इस्लाम की, जो ज़ाहिर है अमेरिका मुखालिफ तो नहीं होगी, लेकिन इज़राइल के शायद तस्लीम ना करने वाले मुल्कों में पाकिस्तान शामिल है, उसमें सऊदी अरब शामिल है, जबकि जो अबू धाबी है और मिस्र है और उर्दन है, उन्होंने इज़राइल को तस्लीम किया हुआ है, लेकिन ना सऊदी अरब ने किया है ना पाकिस्तान ने किया। तो इसका मतलब है कि जो अगला ब्लॉक बनेगा जो इसराइल से इख्तिलाफ रखेगा, उसमें पाकिस्तान भी शामिल होगा, सऊदी अरब भी शामिल होगा। लेकिन पाकिस्तान की जो दाखिली सूरत हाल है, अगर इस पर मज़ीद मुआशी दबाव पड़ता है, मसलन पेट्रोलियम की जो प्राइसेस हैं, मेरा ख़्याल है अनबेरेबल हो गई हैं। और जब आपको पता है पेट्रोलियम की प्राइस बढ़ती है तो ये सिर्फ पेट्रोलियम की प्राइस नहीं बढ़ती, सिर्फ सफ़र महंगा नहीं होता, इससे सब्जियां भी महंगी हो जाती हैं, इससे ट्रैवल भी महंगी हो जाती है, इससे हर चीज़ जो है उस पे असर पड़ता है। और ये अगर लंबा चला, अगर ये कीमतों का, अगर तो ये चंद दिन की जंग हुई और ये दोबारा नॉर्मल हो गया तो फिर तो शायद हम इस बहरान को बर्दाश्त कर जाएं, लेकिन कई महीने लगेंगे इस बहरान को भी निपटने में। लेकिन अगर ये लंबा हो गया तो पाकिस्तान की जो पहले से मुआशी सूरत हाल है, पहले भी हम एक बिल्कुल किनारे पे खड़े हैं, जिसमें कि हम डे टू डे डीलिंग कर रहे हैं,
جس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ سعودی عرب نے جو ہمارے پاس ڈپازٹ رکھا ہوا ہے، ابھی سعودی عرب سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے، اس نے 5 ارب ڈالر جو ہے وہ اس کا ڈپازٹ پاکستان کو دوبارہ سے دیا ہے، اور ظاہر ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا بیلنس آف پیمنٹ جو ہے وہ ٹھیک رہے، پاکستان کے اندر اس افراتفری پیدا نہ ہو معاشی۔ لیکن اگر یہ پیٹرولیم پرائسز اسی طرح کنٹرول سے باہر رہیں، راستے اسی طرح پڑیں، اور تو معیشت کا دباؤ بڑھے گا، اور معیشت کا دباؤ جو ہوتا ہے اس سے کیا ہوتا ہے، بے چینی پیدا ہوتی ہے۔ تو پاکستان میں اگر سیاست میں بے چینی نہیں تھی، یا معیشت کی وجہ سے پہلے جو ایک تھوڑا سا ٹھہراؤ آیا تھا، وہ لگتا ہے کہ وہ ٹھہراؤ، اگر یہ قیمتیں اسی طرح بڑھتی رہیں تو یہ ٹھہراؤ ٹوٹ جائے گا، اور داخلی استحکام کو پہلی دفعہ 3 سال میں شدید خطرہ ہوگا۔ اور پہلے جو حکومت یہ سمجھتی تھی کہ تحریک انصاف کو اگنور کر کے یا تحریک انصاف کو نظر انداز کر کے اور حکومت جس طرح چل رہی ہے، اس میں کوئی فرق نہیں حکومت کو پڑتا تھا، کیونکہ ایجوٹیشنل پاور پی ٹی آئی کی ختم ہو چکی تھی، اور صرف ووٹ پاور موجود تھی، اور جب تک الیکشن نہ ہوتا اس وقت تک ووٹ پاور کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ لیکن جب آپ مشکل حالات میں جاتے ہیں تو پھر آپ کو عوام کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، پھر آپ کو داخلی استحکام کی ضرورت ہوتی ہے، پھر آپ کو داخلی اطاعت کی ضرورت ہوتی ہے، پھر آپ کو لوگوں سے قربانی مانگنے کی ضرورت پڑتی ہے، پھر آپ جب مشکل حالات ہیں تو آپ یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کا بحران نہ ہو کہ چولہے ٹھنڈے ہو جائیں، اور جب چولہے ٹھنڈے ہو جائیں تو تحریک چل جاتی ہے۔ جب بھی دنیا میں تحریکیں چلی ہیں تو اس کی وجہ معاشی دباؤ ہوتا ہے، اور معاشی دباؤ بھی اس قدر زیادہ کہ چولہے ٹھنڈے ہو جائیں۔ تو ظاہر ہے حکومت کے لیے اب یہ ایک نیا لمحہ فکریہ پیدا ہوگا کہ کیا وہ اس معاشی ترین انحطاط میں بھی وہ اپنی جو سیاسی تقسیم ہے اس کو برقرار رکھیں گے، اور جو تو اگر یہ معاشی تقسیم برقرار رہی تو اس سے یہ ہوگا کہ بہت زیادہ اس کے اثرات لوگوں کے ذہنوں پہ پڑیں گے، اور جو ہے اس سے افراتفری اور انارکی پیدا ہونے کے چانسز بہت پیدا ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر یہ کوئی داخلی استحکام، کوئی کنسنسس، کوئی فیوچر کا ایسا رول ماڈل جس میں سب مل کے چلیں، جس میں کوئی کنسنسس ہو جائے، اگر کوئی اس طرح کا راستہ نکلے تو شاید معاشی جو بچت کا ہم پلان بنا رہے ہیں، جس طرح سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اپنے اخراجات پر کنٹرول کرے، لوگ قربانی دیں، پٹرول کی قیمت بڑھ جائے اور لوگ گھروں پہ بیٹھ کے کام کریں، ٹرانسپورٹ کم چلے، تو یہ تبھی کامیاب ہوتے ہیں جب ملک کے اندر داخلی استحکام ہو، جب ملک کے اندر ایک کنسنسس ہو، جب ملک کے اندر سیاسی بے چینی نہ ہو۔ لیکن وہ صورتحال تو نہیں ہے، سیاسی بے چینی بھی ہے، داخلی عدم استحکام بھی ہے، اور ایسے میں یہ قربانی دینا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پہلی دفعہ 3 سال میں معیشت کی وجہ سے اور عالمی صورتحال کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ پر اور حکومت پر ایک نیا دباؤ پڑے گا، کہ جس میں انہیں دوبارہ سیاست کو ریویزٹ کرنا پڑے گا، جو شاید انہوں نے سیاست کو بالکل بھلایا ہوا تھا، کیونکہ کوئی خطرہ ہی نہیں تھا، کوئی جو ہے وہ پرابلم ہی نہیں تھی، جب ایجوٹیشنل طاقت ہی نہیں تھی۔ لیکن اب جب یہ معاشی آپ اقدامات لیتے ہیں، جب آپ بچت کا کہتے ہیں، جب آپ اپنی بیلٹ ٹائٹن کرتے ہیں، جب ہر اخراجات کے اندر آپ کٹ لگاتے ہیں، تو اس وقت لازماً آپ کو داخلی استحکام کی طرف بھی توجہ دینی پڑتی ہے۔ ہم نے دیکھا دوسری جنگ عظیم میں جو برطانیہ ہے اس کو نیشنل گورنمنٹ بنانی پڑی۔ اسی طرح ہم بھی جب بھی مشکلات میں گئے ہیں، ہمیں بھی اس طرح کا ایک کنسنسس، جو کبھی ہم نے راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کر کے ایوب خان نے کیا، کبھی جو ہے جنیجو صاحب نے جب جنیوا ایکارڈ کرنا تھا تو اس وقت آل پارٹیز کانفرنس بلائی۔ تو یہ داخلی استحکام کی طرف، اگر یہ معیشت کا معاملہ اسی طرح رہا تو ہمیں داخلی استحکام کی طرف بڑھنا پڑے گا، دباؤ پڑے گا ملک کی نہ صرف معیشت پر، سیاست پر، بلکہ استحکام پر بھی، اور اس کو تبھی سنبھالا دیا جا سکے گا اگر داخلی استحکام ہوگا، کنسنسس ہوگا، تو اس کے نتیجے میں ہم معاشی قربانیاں بھی دے سکیں گے، اس کے نتیجے میں ہم
ملک کو چلانے کا اور لوگوں کو سکون میں رکھنے کا انتظام بھی کر سکیں گے۔ اگر یہ نہ ہوا تو پھر قربانیاں دینا، پھر اس کے لیے قربانیاں مانگنا مشکل ہو جائے گا۔